السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نن تاسو ته اپلیکیشن ریکمینڈ کوم کوم چې تاسو موږ ویو چې مسافر حضرات په دې کې څنګه اکاؤنٹ جوړ کی او اکاؤنٹ ویریفای شي 10-15 منټ کې, نو دې ته به $27 راځي مبتکل لذي. صحیح شو, دا $10 دی, یعنی درهم 100 درهم چې تاسو آن دا سپاٹ دا بیا خپل بینک ته ویډرا کولای شئ. کبل پر سره کرپټو کرنسی کوائن پی آلے اگم پیا غستے شئ یا بل ایکسچینج ته ٹرانسفر کوئی نو ام پی کولے شئ. نو ٹرسٹڈ اپلیکیشن دے منگ ٹیسٹ کرے دے آلریڈی پر دو دریو مختلف یوزرانو دوبئی پر اکاؤنٹ کی ہم سعودی عرب پر اکاؤنٹ کی ہم خکار کبھی خمزیدار. نو دا زمنگ طرف نے تاسو یو گفٹ ہے, تاسو منگ یو لنک بشیر کو دا لنک مانی تاسو سنگ کلک کئی دا تاسو گوگل پلے سٹور تو ویسی دا گوگل پلے سٹور نو ہم دا اپلیکیشن با ڈاؤن لوڈ کئی اور بیا پا کی اکاؤنٹ جوڑ کئی. اکاؤنٹ بجوڑا ہوئی سنگا تاسو منگ دی ویڈیو خواہیو سٹیپ بائی سٹیپ, صرف سلور سٹیپ اپ کار پکی دی. یو پکی تاسو یو ای میل پکار دے, ای میل چی سنگ انٹر کئی تاسو رجسٹریشن بوشی, یو کوڈ بتا رہا ای میل تھا خبر حوالے تاسو ای میل بھی ویریفائی شی, بیا تاسو نے موبائل نمبر بھی ویریفیکیشن یو کوڈ رہی اگر پکی وہ کئی دا نا بعد تاسو پکار دی چی تاسو دا کم کنٹری سے تعلق ساتھی دا کنٹری اقامہ نکہ دبئی دبئی اقامہ سعودی عرب سعودی عرب اقامہ دا دا فرنٹ اینڈ اسپاٹ تصویر باسی اور دا بیک سائڈ نا اگر بہت اپلوڈ کئی, بیا آخر کی پاسپورٹ ہاں پہ کہ اپلوڈ کی اور آخر رنی اسٹپ کی ساسو نے سیلفی اگاڑی شیئر واقعی دا کم پاسپورٹ یا کم اقامہ دا واقعی ساسو را کرنا دا بل چاخو بنے چڑھتا. صحیح شو, نو دا سنگ ساسو اکاؤنٹ جوڑ کے نو 10-15 منٹ اب والی اور اکاؤنٹ بم جوڑ سی بیا دا درہمی تاسو تراشی دا بیا تاسو کا خپل چائز دے کا ماتے رہ لے گئی کزان نے ساتھ ہی اور کسر ٹریڈنگ پہ کوئی نو آگے کولے شی. اوکے نو اس پر موبائل اسکرین طرف ترازو لال بلا اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرو, اپلیکیشن جو ڈاؤن لوڈ کی بیا پہ اکاؤنٹ جوڑو اسٹپ بائی اسٹپ ساسو دا پروسیس خایو. اچھا جی, فرسٹ آف آل دا لنک بتاؤ اوپن کے داؤ ویڈیو پہ ڈسکرپشن کی ملے ہوشی کہ ٹیلیگرام گروپ یوزر ہے التا بتا ملا ہوشی دا تاسو اوپن کئی دا بتاؤ ڈائریکٹ گوگل پلے اسٹور تو ویسی پتہ کہ زمنگ انویٹیشن تاسو پر دے صحیح دا بتاؤ ڈاؤن لوڈ کئی اور انسٹال بھی کئی. نیکسٹ تاسو منگ خاؤ چی انسٹال شی بے بس کہو چی اپلیکیشن تاسو کھولاؤ کئی نو سائن آف اور ویریفیکیشن بتاؤ خپل ای میل انٹر کے فرسٹ آف آل بیا خپل نم ور کے خبر اقامہ کے جکم نمی اور خپل پاسورڈ بدانا سلیکٹ کے ٹھیک دا. نیکسٹ وہ ہے چکر نیکسٹ وہ ہو تاسو ای میل چک کے الطے کہ بھائی کوڈ تلئی اگر کوڈ برا والی دلتے بھی دوبارہ انٹر کئی یعنی تاسو ای میل با پدے طریقہ ویریفائش. نیکسٹ رازو تاسو خپل موبائل فون با انٹر کئی خپل کنٹری کوڈ لگا دبئی کے دبئی سعودی سعودی بیا بتاؤ تو کوڈ راغ لئی اگر کوڈ برا والے دلتے بے وروا چوئی اس رضو خپل ویریفیکیشن بہ سنگ کو چہرہ پاسپورٹ یا اقامہ اگر منگ سنگ ورا چو سہی شو پر اکاؤنٹ کے برا شی چیک ویریفائی منی بہ کلک کئی ویریفائی ناؤ منی بہ کلک کئی صحیح دے جی دلتے کے لاوالے کتاب سو خپل ایڈریس پہ وروا چوئی کم سے کتاب سو اسے کہ علاقی جرنل ایڈریس خار وغیرہ وغیرہ کہ نغب وروا چوئی پاکستانی ایڈریس نہ بے بد اقامے نہ مخی نہ اور دشانہ تصویر پہ وروا چوئی نہ بے داسی اپلوڈ کئی. نیکسٹ برا شیخ خپل ڈیٹ آف برتھ پہ وروا چوئی کم انفارمیشن دل کے نگو سیدھا پہ وروا چوئی داسی بے برازو پاسپورٹ پاسپورٹ تب موبائل ونی سے خمزدار اور کھولے تصویر بتی ہوا سے جدہ کارنری پہ گرا شیدہ خانی آخرانے گھٹنو گھٹنو پہ ٹول سفا رہی نہ اپلوڈ کئی صحیح شو تاس نو بس وہی چیارا دا تصویر برابر دے کنا اس بھائی سیلفی اسکرین برا خر شی پل مختب موبائل ون سے دا ویریفائی کئی چیارا دا پاسپورٹ دے کنا دل کے تاس تو نیکسٹ ٹپ کی خپل سیلری بس لگ تاس پیسے ملے ہوئی کم دینے ملے ہوئی جاب کو ایسا کہ ہوئے سیلری بس لگ ٹک مارک وہ کئی اور نیکسٹ بس دس تاسو کار ہوش ہو دینا بعد آخر نیکسٹ ٹپ تقریباً یہ 5-10 منٹ میں انتظار ہو گئی ساس اکاؤنٹ میں ویریفائی شی کا سفر پہ کہ نہیں ادروائز 24 گھنٹے پہ کلے گی صحیح دا اور تاس تو بیا کم گفٹ چمنگ تیاد ہو اگر بتراشی بے ساسو مرضی دا ٹریڈنگ میں پہ سنگا ہوئی اور ویڈرا کوئی بے سنگا پہ یوٹیوب میں نمدا تاسو کہتے ہیں دنیا ویڈیو گانے پہ الریڈی اویلیبل لی اور یا زما بل ویڈیو تو انتظار ہو گئی پاک بتاس زخیم چپ دیکھے منگا ویڈرا سنگا ہو بینک تو بے سنگ لیگو یا کہ بینک زمنگ نہیں کوائن پی آلو یا 5 ROI کم اپلیکیشن دے آگا تے لیگو یا بل ٹرسٹ والیٹ تے لیگو گیٹ آئی او تے لیگو خیر پہ اس طریقہ میں نے کی اگر ویڈیو تھا ذرا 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 تھینک یو.